زید پر قربانی واجب ہے، وہ اپنے نام پر قربانی کا حصہ لینا چاہتا ہے، کن کے ساتھ ہم قربانی کا حصہ لے سکتے ہیں؟ پلیز وضاحت فرمائیں. کن کے ساتھ؟ ہر سنی صحیح العقیدہ، کے ساتھ قربانی کے جانور میں شرکت جائز ہے، بشرطے کہ بڑا جانور بھینس، گائے، اونٹ وغیرہ، بیل وغیرہ، اس میں سات سے زیادہ شریک نہ ہو. سات سے کم ہو یا سات ہو تو شرکت جائز ہے، جبکہ سننے سے عقیدہ ہو، سب کی نیت قربانی کی ہو، کسی نے یہ نیت نہ کی ہو. کہ وہ اپنے حصے کا گوشت لے رہا ہے، اگر گوشت کی نیت کی ہے تو اس صورت میں کسی ایک کی اگر ایسی نیت ہے اس وجہ سے پھر کسی کی قربانی نہیں ہوگی. یوں ہی اگر کوئی غیر سنی صحیح العقیدہ کی شرکت ہے تو بھی قربانی نہیں ہوگی، یا اگر سات سے زیادہ شریک کی ہے تو کسی کی قربانی نہیں ہوگی.